بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیا کپڑا پہننے کی دعا. الحمد للہ الذی کسانی ما اواری بہ عورتی واتجمل بہ فی حیاتی. ترجمہ: تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے وہ لباس پہنایا جس سے میں اپنے ستر کو چھپاتا ہوں اور اپنی زندگی میں اس سے زینت حاصل کرتا ہوں. ماشاءاللہ. سو ویورز، ویڈیو کو آگے شیئر کریں. اس طرح کے اسلامک ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.